شریکه. پولیٹیکل صاحب طرف نہ دے تیمور صاحب کولو او امیت تو سا جس پائے میں گل پھل پٹے او مین گاج دا پٹے آدی امیت تو دے سری ساتھی پٹو بائیس اپریل کو شمالی وزیرستان میں پولیٹیکل ایجنٹ جی او سی شمالی وزیرستان کے ساتھ انجمن تاجران کے نمائندوں کے ساتھ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی موجودگی میں میٹنگ ہوگی جس میں کمیٹی تشکیل پائے گی. وہ کمیٹی دکانداروں کے نقصانات کا تخمینہ لگائے گی اور وعدے کے مطابق تمام دکانداروں کے ہر طرح کے نقصانات کا ازالہ کیا جائے گا. Thank you.